एक्सरसाइज 1.1 है। क्वेश्चन नंबर 1 है, आइडेंटिफाई ईच ऑफ द फॉलोइंग एज अ रैशनल और इरेशनल नंबर। तो ये हमारे पास 2.353535, ये पॉइंट के बाद 353535 जो है ये रिपीट हो रहा है। तो इसका मतलब, और ये टर्मिनेटिंग है, इसके मतलब आगे वैल्यू नहीं जा रही। तो ये हमारे पास रिपीटिंग वैल्यू हो गई है, जिसको मैं क्या कहूँगा, रिक्योरिंग वैल्यू कहूँगा। और ये टर्मिनेटिंग है क्योंकि आगे ये बढ़ नहीं रही, तो इसलिए ये क्या होगा, रैशनल नंबर होगा। इसी तरह 0.6 के ऊपर बार है, बार का मतलब होता है ये वैल्यू रिपीट हो रही है। रिपीट का मतलब है जिसको मैं रिक्योरिंग कहूँगा, और ये नॉन टर्मिनेटिंग होगी। तो ये रिक्योरिंग भी हो, नॉन टर्मिनेटिंग भी हो, तो इसको जो है मैं कहता होता हूँ रैशनल नंबर। इसी तरह 2.236067 है, और ये डॉट डॉट, इसका मतलब है कंटिन्यू, तो ये कंटिन्यू है। तो यहाँ पर 23 के बाद 60 है और 67 है। इसका मतलब ये कोई भी एलिमेंट यहाँ पर रिपीट नहीं हो रहा। अगर ये रिपीट नहीं हो रहा तो इसको मैं कहूँगा नॉन रिक्योरिंग। जब ये नॉन रिक्योरिंग है तो आगे मेरे पास ये, तो यहाँ पर जो है आगे कंटिन्यू है, कंटिन्यू की फॉर्म में है। तो जब ये टर्मिनेटिंग नहीं है, मतलब ये मेरे पास नॉन टर्मिनेटिंग है। अगर ये नॉन टर्मिनेटिंग है तो इसलिए मैं इसको इरेशनल कहूँगा। तो ये 7 का स्क्वायर रूट है, 7 नंबर जो है वो प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर का जब भी स्क्वायर रूट आएगा तो ये मेरे पास इरेशनल होगा। इसी तरह ई, कोई भी मैथमेटिकल सिंबल आ जाता है तो ई, ये मेरे पास एलर नंबर है, तो ये भी मेरे पास क्या होगा, इरेशनल होगा। इसी तरह पाई, ये भी मैथमेटिकल सिंबल है, तो ये भी नोटेशन है, तो इसका मतलब ये भी मेरे पास क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। और इसमें मैं देखता हूँ तो ये 11 का स्क्वायर रूट है। 11 एक प्राइम नंबर है, जिसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, एक इरेशनल नंबर आ जाएगा। इसी तरह ये 3 का स्क्वायर रूट है, ये भी प्राइम नंबर का स्क्वायर रूट है। और ये 13 का स्क्वायर रूट है, तो ये भी प्राइम नंबर का स्क्वायर रूट है। तो जब ये प्राइम नंबर आ जाए स्क्वायर रूट में, तो तब ये मेरे पास इरेशनल होगा। अब ये 15/4 है, तो जब मैं इसको सोल्व करूंगा तो ये समथिंग पॉइंट की फॉर्म में आंसर आएगा, और ये पॉइंट की फॉर्म में रिपीट नहीं होगा। जब रिपीट नहीं होगा इसका मतलब ये रैशनल नंबर है। तो अब ये वाला जो है मेरे पास 2 जो है स्क्वायर रूट है, ये प्राइम नंबर है, 2 का स्क्वायर रूट भी प्राइम नंबर है। तो जब ये वाला प्राइम नंबर है तो इसका मतलब ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इरेशनल हो जाएगा। और ये 1.1 का क्वेश्चन नंबर 4, नेम द प्रॉपर्टीज यूज्ड इन द फॉलोइंग। तो ये हमारे पास a+4 है, ब्रैकेट में प्लस b है, इक्वल a+4 है। तो इसको हम कहेंगे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन। तो ये मेरे पास 2 का स्क्वायर रूट प्लस 3 का स्क्वायर रूट इक्वल 3 का स्क्वायर रूट प्लस 2 का स्क्वायर रूट है। तो पहले ये a की जगह पर है, तो फिर ये यहाँ पर b की जगह पर है, ये b की जगह पर है, तो ये a की जगह पर है। तो इसको मैं कहूँगा कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी फॉर एडिशन। अब इसी तरह x माइनस एक्स इक्वल टू 0 है, x ने x को कैंसिल कर दिया तो 0 आंसर आ गया। तो इसको मैं कहूँगा एडिटिव इनवर्स, ये मेरे पास है एडिटिव इनवर्स। अब a इंटू बी प्लस सी इक्वल है ए बी प्लस ए सी, ए बी ने मल्टीप्लाई हुआ प्लस फिर ए सी से मल्टीप्लाई हुआ। इसको डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लाइकेशन ओवर एडिशन कहूँगा, क्योंकि पहले ये मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर ओवर में ब्रैकेट है, तो ओवर में ये एडिशन है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लाइकेशन ओवर एडिशन। अब इसी तरह 16 + 0 इक्वल टू है 16, इसको मैं कहूँगा एडिटिव, ये आइडेंटिटी प्रॉपर्टी, इसको मैं कहूँगा आइडेंटिटी प्रॉपर्टी फॉर एडिशन। तो 100 मल्टीप्लाई बाय 1 इक्वल टू 100, इसको मैं एडिटिव प्रॉपर्टी फॉर मल्टीप्लिकेशन कहूँगा, क्योंकि जिससे मल्टीप्लाई किया जाए वही दोबारा वापस आ जाए। इसी तरह 4 × 5 × 8 और यहाँ पर ब्रैकेट इक्वल 4 × 5 ब्रैकेट मल्टीप्लाई बाय 8। जिस तरह ये वाली प्रॉपर्टी थी, ये प्रॉपर्टी और ये प्रॉपर्टी मेरी सेम है। इसको मैंने कहा था एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉर एडिशन, तो ये मेरे पास एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है फॉर मल्टीप्लिकेशन। इसी तरह ए बी इक्वल टू बी ए है, तो जिस तरह ये प्रॉपर्टी थी, जो मेरे पास प्रॉपर्टी थी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी फॉर एडिशन, तो इसी तरह ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है फॉर मल्टीप्लिकेशन। तो ये मेरा क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व हो। 5 है, नेम द प्रॉपर्टी यूज्ड इन द फॉलोइंग।
یہ -3 لیس دین ہے -1 تو اس کا مطلب یہ ٹرو ہے. تو 0 لیس دین 2 ہے یہ بھی ٹرو ہے. تو اب میں اس پراپرٹی کا نام دیکھتا ہوں کہ جس میں دونوں ٹرو ہوں. تو میرے پاس جو ہے یہ ایک پراپرٹی ہے. تو یہ A گریٹر دین جو ہے میرے پاس سوری یہ والی تو میرے پاس ہے ایڈیٹیو پراپرٹی. یہ ہے میرے پاس ایڈیٹیو پراپرٹی. تو اب نیکسٹ ہے میرے پاس اس کو میں آگے دیکھتا ہوں. تو میرے پاس نیکسٹ ہے A لیس دین B دین 1/A گریٹر دین 1/B. تو یہ میرے پاس یہاں پر اس پراپرٹی کے اندر ہی موجود ہے. تو یہ پراپرٹی کے اندر یہ موجود ہے جس کو میں کیا کہوں گا ریسیپروکل پراپرٹی. یہ اس سے ملتا جلتا ہے میرا. تو اسی طرح اب یہاں پر تیسرے میں A لیس دین B دین A پلس C لیس دین B پلس C ہے. تو یہ بھی میرے پاس پراپرٹی یہاں پر موجود تھی. تو یہ والی ہے میرے پاس پراپرٹی A لیس دین B A پلس C لیس دین B پلس C. تو اس پراپرٹی کو میں نام دوں گا ایڈیٹو پراپرٹی کا. تو اب اسی طرح نیکسٹ میں دیکھتا ہوں. تو نیکسٹ میرے پاس ہے AC لیس دین BC C گریٹر دین 0 دین A لیس دین B ہے. تو اس پراپرٹی کو میں دیکھتا ہوں. تو گریٹر دین والی پراپرٹی ہے میرے پاس. تو یہ والا جو ہے میرے پاس A لیس دین B AC لیس دین BC if C گریٹر دین 0 ہے. تو یہ پراپرٹی ہے میرے پاس ملٹیپلیکیٹیو پراپرٹی. تو نیکسٹ میرے پاس ہے if AC لیس دین BC اور یہ میرے پاس ہے C لیس دین 0 ہے دین A گریٹر دین B ہو. تو اب اس کو میں دیکھتا ہوں C لیس دین 0 والوں کو. تو C لیس دین یہ ہے یہ میرے پاس گریٹر دین ہے اور یہ لیس دین ہے. اس کا مطلب یہ بھی پراپرٹی میرے پاس کون سی ملٹیپلیکیٹیو پراپرٹی ہے. اب نیکسٹ میں دیکھتا ہوں پھر دوبارہ. تو ادھر A گریٹر دین B اور A ایکول ٹو B اور A لیس دین B. تو یہ میرے پاس پراپرٹی جو ہے وہ ٹریچوٹومی پراپرٹی ہوتی ہے جو کہ یہاں پر پہلی پراپرٹی ہے ٹریچوٹومی پراپرٹی. اس میں کیا ہوگا A ایکول ٹو B ہو یا A گریٹر دین B ہو یا پھر A لیس دین B ہو. تو اس طرح میرا یہ پارٹ نمبر جو 5 ہے یہ بھی میرا 1.1 کا کوشچن نمبر 2 کا پارٹ نمبر 1 ہے. 2 کا اسکیئر روٹ ہے اس کو نمبر لائن کے اوپر ریپرزینٹ کرنا ہے. سب سے پہلے میں نمبر لائن کو یہاں پر ڈرا کرتا ہوں. تو یہ میرے پاس ایک نمبر لائن آ گئی. یہ اس کا 0 بن گیا اور یہ والا اس کا 1 اور یہ پوائنٹ اس کا 2 بن گیا. اب میرے پاس یہ 2 کا اسکیئر روٹ ہے تو میں اس کا اسکیئر روٹ لوں گا کیلکولیٹر کے اوپر. تو یہ 1.4 بنے گا. میں نے کیا کرنا ہے 1.4 کی کمپاس اوپن کر کے یہاں پر رکھنی ہے 0 کے اوپر اور 1.4 اپروکسیمیٹلی یہاں پر بنے گا. اور یہاں پر ایک میں نے آرک لگا دینی ہے ایسے. پھر اس کے بعد اس جو یہ والا 1 ہے اس کو میں نے اس آرک کے ساتھ ایسے ملا دینا ہے. اور پھر یہ والا 0 والی جو لائن ہے اس کو اس کے ساتھ میں نے جوائنٹ کروا دینا ہے. تو یہ میرے پاس 1 بن جائے گا اور یہ والی جو اسکیئر روٹ بنے گا یہ 2 کا اسکیئر روٹ بن جائے گا. اور اس پوائنٹ کو جو 1.4 تھا اس کو میں P کا یا M کا نام دے دوں گا. تو یہ میری نمبر لائن ڈرا ہو جائے گی. تو میرا کوشچن نمبر 2 کا پارٹ نمبر 1 جو ہے یہ سولو ہو جائے گا. نمبر 2 ہے 3 کا اسکیئر روٹ اس کی نمبر لائن ڈرا کرنی ہے. تو 3 کے اسکیئر روٹ کا سب سے پہلے میں اسکیئر روٹ لیتا ہوں. تو کیلکولیٹر پہ 1.7 آتا ہے. تو میرے پاس جو 1.7 بنے گا وہ نمبر لائن کے اوپر 1 اور 2 کے درمیان میں بنے گا. تو یہ 3 کا اسکیئر روٹ ہے. تو 3 کے اسکیئر روٹ کو اگر میں دیکھوں تو یہ 3 کا اسکیئر روٹ ایکول جو بنے گا وہ 1 کا اسکیئر پلس 2 کے اسکیئر روٹ کا اسکیئر اور سب کا اسکیئر روٹ کچھ اس طرح بنے گا. تو اس کا مطلب ہے مجھے 2 کا اسکیئر روٹ پہلے بنانا ہوگا. تو 2 کا اسکیئر روٹ جو ہے اس کی جو بنتی ہے وہ 1.4 بنتا ہے اپروکسیمیٹلی. تو میں 1.4 کے اوپر یہاں پر کمپاس کھول کر اس سے کیا کرتا ہوں ایک آرک لگا لیتا ہوں. تو یہ میری ایک آرک لگ گئی. اب آرک لگ گئی تو مجھے جو ہے یہ والا جو ہے اسی کو میں آگے بڑھاتا ہوں 1 کو کیونکہ میرا یہاں پر یہ 1 تھا. تو 1 کو میں نے اسٹریٹ اس طرح بڑھایا تو یہ بن گیا میرے پاس 1. اگر یہ 1 بن گیا تو جو میرے پاس یہاں پر آرک تھی اس کو میں ملا دوں گا اس کے ساتھ. تو یہ میرے پاس بن جائے گا 2 کا اسکیئر روٹ. اب 2 کا اسکیئر روٹ یہ بن گیا. تو اب مجھے تو چاہیے تھا 3 کا اسکیئر روٹ. تو یہ 3 کا اسکیئر روٹ جو ہے 1.7 ہوتا ہے. تو 1.7 اپروکسیمیٹلی یہاں تک بنتا ہے. تو میں اس 1.7 کی آرک کمپاس کھول کر آرک لگاتا ہوں. تو اس کو میں کچھ اس طرح آگے ڈرا کرتا ہوں. تو یہ جو کٹ کرے گا اس لائن کو
وہ اس جگہ پہ کٹ کرے گا. تو اس لائن کو میں کیا کرتا ہوں, اس لائن کے ساتھ یہ جو پوائنٹ ہے اس کے ساتھ اس کو میں ملا دیتا ہوں. یہ کچھ میرا کچھ اس طرح بن جائے گا, اور یہ بن جائے گا میرے پاس 90 ڈگری کا اینگل. اور یہ جو انٹرسیکشن پوائنٹ تھا اس کو میں ملا دوں گا اس زیرو کے ساتھ, تو یہ میرے پاس ایک 3 کا اسکوائر روٹ بن جائے گا, جنریٹ ہو جائے گا. اب میں اس کے کوئی نام رکھ لیتا ہوں, یہاں پر میں رکھ لیتا ہوں اے, یہاں پر میں بی, اور اس جگہ پر میں سی, اور اس جگہ پر ڈی رکھ لیتا ہوں. تو یہ میرے پاس 3 کا اسکوائر روٹ جو ہے وہ میرا نمبر لائن کے اوپر ڈرا ہو چکا ہے, اور یہ میرا سولو